أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر Surah Al-Fil Al-Quraish ka tazkira Fil se mutalliq juda hua ek waqia jo baraye waqia nahi balki Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ki nubuwwat ki alamat aur daleel ke taur par Allah taala ne waqia farmaya tha uska tazkira راست طور پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم و تکریم اور بالواسطہ طور پر آپ جس قبیلے سے خاندان سے جڑے ہوئے تھے جو قبیلہ قریش تھا اس کی فضیلت اور پھر اس کے بعد پھر واسطے سے اس دین اسلام سے جڑنے والوں کے ساتھ ان کی اہمیت اور فضیلت کہ اللہ تعالیٰ کی تائید اللہ کی مدد واقعی ان کے ساتھ ہو کر ہی رہے گی ایسا جب جب ضرورت پڑی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے اوپر مضبوطی کے ساتھ قائم اور باقی رہنا فیل کے معنی ہاتھی کے اللہ کی ایک مخلوق ہے جانوروں میں بڑے جسے والا بدن والا حیات اور شکل والا ایک جانور ہے جو واقعے میں سب سے بڑی طاقت اور قوت کا مالک بھی ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے بلکہ دنیا کی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے قابو میں لانا آسان کر دیا ہے جس کو کہتے ہیں مسخر کرنا ترجمہ ہے کیا آپ نے دیکھا نہیں کیا آپ جانتے نہیں یعنی آپ کو بھی معلوم ہے آپ بھی جانتے ہیں یہ واقعہ چھپا ڈھکا نہیں ہے لیکن حکمت اور مصلحت کیا ہے وہ بتانا چاہتے ہیں کسی چیز کی اہمیت کو بڑھانا ہو تو ایک سوال کے ذریعے سے اس کے سامنے ذکر کرنا یہ کیا چیز ہے ایک چیز کا ذکر کر کے کہنا کہ کیا چیز ہے سننے والے کے کانوں کے اندر اب جواب ڈھونڈنے کی طرف اگر جواب ہے تو جواب دینے کی طرف جستجو اور توجہ آگے بڑھتی ہے یعنی غور و فکر طلب والا مسئلہ ہے کیا تم نے دیکھا نہیں کیا تم جانتے نہیں سوال ہاں کے معنی میں کہ آپ کے رب نے کیسا کیا معاملہ ہاتھی والوں کے ساتھ انتہائی اختصار کے ساتھ جبکہ بہت بڑی تفصیل ہے انتہائی اختصار کے ساتھ دو باتیں ایک نفس واقعہ اس کی تفصیل نفس واقعہ کے پیچھے غرض اور مطلب کیا تھا غرض اور مطلب کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد اور ان کا اہتمام جتنے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی ان کے نبی صادق اور برحق ہونے کی دلیل کے طور پر معجزات ظاہر فرمائیں جو قدرت کی طرف سے کیے جاتے ہیں واسطہ پیغمبر کو بناتے ہیں اللہ تعالیٰ تاکہ پیغمبروں کی پیغمبری کی تصدیق
قوم کے سامنے ہو جائے کہ یہ اللہ کے انتخاب شدہ بندے ہیں. جب یہ مان لیا جائے, پیغمبر کی حقیقت کو تسلیم کر لیا جائے, تو بواسطے پیغمبر احکام خداوندی جو پیش کیے جائیں گے قوم کے سامنے, ان کا قبول کرنا, یقین رکھنا آسان ہوگا بلکہ ضروری ہو جائے گا. اس لیے سارے ایمان کی بنیاد اصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت امت کے لیے ضروری قرار دی گئی ہے. جو شخص جتنا اس محبت میں پختہ ہوگا, اس کو دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عمل پیرا ہونا آسان ہوگا. اس کے لیے ہر قسم کی جد و جہد کرے گا, مشقت کو جھیلے گا, برداشت کرے گا. قرآن نے بھی یہی پیمانہ پیش کر دیا, مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. اللہ کی اطاعت, اللہ کو ماننا, اللہ کو قبول کرنا, اس کا دار و مدار صرف اور صرف پیغمبر اللہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت پر, اتباع فرما برداری کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جو یہ کرے گا تو اللہ کو مانے گا. درمیان سے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کو ہٹایا نہیں جا سکتا. اگر ہٹائے تو پھر انسانی وہم اور گمان کی بنیاد کے پر اللہ کو پانے کے طریقے جو انسان کو ہمیشہ گمراہ کیے ہیں, وہم و گمان کے اوپر قرآن نے جگہ جگہ وضاحت تفسیر پیش کر کے ایک سے زائد جگہ ذکر کیا. اِن یَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ. ہر انسان دین اور مذہب اور اللہ کے نام کے اوپر ہی دنیا کے اندر مشغول و مصروف اپنے آپ کو کر رکھا ہے, ذکر کرتا ہے, لیکن اللہ کو صحیح طریقے سے پاتا نہیں. اپنے وہم گمان رسم روایتوں کے اوپر اس کو جوڑ دیتا ہے, حالانکہ وہ دین نہیں, وہ طریقہ نہیں اللہ کو پانے کا. اس لیے اللہ نے فرما دیا کہ میں یوتی رسول اب خدا اللہ. اور جہاں جہاں اللہ کی اطاعت کا بھی حکم قرآن میں ہے, عطی اللہ کے ساتھ عطی الرسول کا بھی. پھر اس کے بعد اولی الامر, رسول کی اتباع فرما برداری میں بڑے درجے کے پر جو فائز ہیں, ان کی اتباع کرنے کا ہر زمانے کے لوگ. اس موج تو ہر نبی کے آنے کے بعد ان کی نبوت کی تصدیق کے لیے پیش کرتے معجزے, اور نبی کے نبوت کے منتخب ہونے سے پہلے بھی نبی کی آمد کے اشارے پر اس کے لیے راستہ فراہم کر رہے ہیں رب العزت, اس کے اوپر بھی معجزات کا ذکر ہوتا ہے, لیکن اس کا نام معجزہ نہیں دیتے. عربی کے اندر ارحاس کا لفظ ہے, دوسرا عرب سادے سیدھے معنی میں دلیل النبوہ, دلائل النبوہ, دلیل کی جمع. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی برحق ہونے کے لیے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت سے پہلے ہی آپ کے لیے جتنی چیزیں جو معجزہ جیسی شکل, جس کو نبوت کے دلائل اور اصل عربی کا لفظ ہے ارحاسات النبوہ, یعنی نبوت کی بنیاد, لفظی معنی آتے ہیں راس کے کسی بھی چیز کی اصل مضبوط بنیاد, بنیادیں قائم کرتی ہے. امت نے اس کو جمع کیا ہے مختلف ناموں سے, عربی کے اندر سینکڑوں کتابیں, اردو میں شاذ و نادر بکھرے ہوئے نتائج کا تذکرہ ہے. اردو میں اس قسم کی مستقل کتابیں کم ہیں, عربی میں ایک نہیں سینکڑوں کتابیں ہیں, سینکڑوں علماء نے محدثین نے جمع کیا ہے. امام بیہقی نے دلائل النبوہ کے نام سے کتاب جمع کی ہے, سارے ثبوت کے ساتھ, حدیث کے ساتھ, کوئی 12 جلدوں میں چھپی ہوئی. اسواہین نے 2 جلدوں میں جمع کیا ہے. اس قسم کے 20 کتابیں, تو اس میں سے ایک چیز ہے اس سورے کے اندر تذکرہ. ایسے کئی چیزیں ہیں, ابتدا سے ہوتا ہے. انسان کو تجربہ بھی ہے, واقعات بھی ہے, اہل اللہ کے واقعات میں بھی
عورت بچے کی ماں بننے کی آخر عمر بتائی گئی ہے 55 سال, اس کے بعد کوئی عورت ماں بنتی نہیں. ہمارے ہندوستانی غذا وغیرہ کے لحاظ سے عورتوں کی عمر تقریباً کم و بیش قریب جو میں اپنے اندازے پہ ذکر کرتا ہوں 50 سے بھی کم, 45 سال. بعض واقعات مسائل پوچھنے کی غرض سے بیسوں قسم کے مسائل آتے ہیں. 32 سالہ غیر شادی شدہ لڑکی کو بھی مانج ہوتے ہوئے میں نے دیکھا ہے, مسائل تحقیق کے لیے میرے پاس سوچ ہے. ماں بننے کی صلاحیت کا ختم ہو جانا اس کو کہتے ہیں بانج, اس کو کہتے ہیں عربی کے اندر عقیم. آخری حد ہے صحت مند اچھی عورت کے لیے کہ 55 سال کی عمر میں بھی بچے کی ماں بن سکتی ہے. آخری حد ہے, اس کے بعد نہیں. کہیں اکا دکا اس قسم کا واقعہ ہو جاتا ہے دنیا میں تو اس کو عجوبے کے طور پر بڑی خبر کے ساتھ اس کی نشر و اشاعت عمل میں آتی ہے. کوئی 2-3 سال پہلے ہی ایک قسم کا واقعہ آیا تھا, کوئی 57 سال کی عورت کا. یہ سنانے کی غرض یہ ہے, چنانچہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں بھی ذکر ہے کہ ان کی ماں جب 60 برس کی تھیں تو وہ حاملہ ہوئی, تو گویا سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جب ولادت ہوئی تو ان کی ماں 61 برس کی تھی. پھر بچے کے وجود کے ساتھ ہی عجیب عجیب غیر معمولی اسلامی رنگ کے آثار نمایاں ہونے لگے, حالات ظاہر ہونے لگے. تو میں ایک کسی چیز کو اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں کو جب بھیجتے ہیں تو بھیجنے سے پہلے ہی وہ علامتیں وغیرہ کئی چیزیں ظاہر ہونے لگتے ہیں. یہ تو انبیاء کرام علیہ السلام جو ارحاسات النبوہ کے نام سے, ورنہ ساری دنیا ابتدا سے انتہا تک بلکہ آج بھی ایک ملک دوسرے ملک کے اوپر طاقت کے بل بوتے پر حملہ کرنا, توڑنا پھوڑنا. اللہ کے گھر کے نام سے, اسی عنوان سے, اسی اعلان سے, اسی عقیدے کے ساتھ, اسلامی عقیدے کے پاس ان کی جان سے مال سے بڑھ کر جو چیز ہے اللہ کا گھر مسجد, اسی سے ٹکر لینے کے لیے اسلامی نظریہ سے نفرت رکھنے والے, اسلام کے خلاف کرنے والے, اسلام سے جڑے ہوئے لوگوں کو غیظ و غضب میں دلانے کے لیے طاقت کا استعمال کر کر آگے بڑھے, مسجدوں کو گرایا, گرا رہے ہیں, مسجدیں گر بھی رہی ہیں. سب کے سامنے واضح طور پر ذکر چیز ہے. پھر یہاں پر وہ چیزیں پھر جو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد وغیرہ فلاں فلاں چیزیں یہاں پر کیوں نہیں؟ دنیا چلتے رہتی ہے, چل رہی ہے. مسلمانوں نے خانہ کعبہ کو گرایا بھی, گرا بھی. مسلمانوں نے خانہ کعبہ کو جلایا بھی, خانہ کعبہ جلا بھی, پھر بنایا بھی. وہی پھر یہ کیفیت یہاں پر کیوں نہیں؟ عبداللہ بن زبیر نے, حتیٰ کہ ان کا لقب ہو گیا حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی دختر حضرت اسماء کے فرزند عبداللہ بن زبیر, اپنی حکومت کا, مملکت کا اعلان مکے میں قائم بھی کیا, چلایا بھی. سب سے بڑی مملکت سے ٹکر لی اسلامی نقطہ نظر سے, خانہ کعبہ کے اندر قاتل کو بھی مارنا نہیں ہے.
تو یہ اپنی پناہ گاہ بنا لیا انہوں نے جو مضبوط قلعے کے طور پر خانہ کعبہ کو. تاریخ نے ان کو نام بھی دیا آئذ اللہ, اعوذ سے اللہ کی پناہ میں رہنے والا. اسی میں رہ کر چلتے رہے. حجاج بن یوسف خلافت امویہ کا ایک طاقتور, آج کی زمان میں گورنر, اس نے سارے طاقت کی چیزیں استعمال کیا, جبکہ اس کے پہلے والے لوگوں نے ہر قسم کی طاقت کا استعمال کرنے کی کوشش کی, حضرت عبداللہ بن زبیر کو زیر نہیں کر سکے. اس نے پورا ریہرسل کیا, خانہ کعبہ کو جلایا, ان کو نکالا, مارا, قتل کیا, ٹکڑے ٹکڑے کیا. تاریخ ہے, واقعی کی حقیقت ہے. کعبہ جلا, کعبہ ٹوٹا, کعبہ ویران ہوا, پھر اس کے بعد انہوں نے بنایا. ایک شخص کے خاطر اتنا سب کچھ ہوا. وہ شخص کیا تھا؟ پوری حکومت تھی, مملکت تھی. یہ فطرت ہے, ہوتے رہے. حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم نے کاٹا, کٹے. ان کے فرزند یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم نے کاٹا, کٹے. قرآن نے کہا ارے دو ہی نہیں, کہ ایک انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو قوموں نے کاٹ دیا, وہ کٹ گئے. یقتلون الانبیاء, نہ صرف قوموں کو, پیغمبروں کو, پیغمبروں کے جو شہدائی تھے, جانثار تھے, صرف اس واسطے کہ پیغمبروں کے جانثار ہیں. ویقتلون الناس ویأمرون بالقسط ویأمرون بالقسط. عدل و انصاف کی صحیح بات اللہ رسول کی بتانے والے, دین کا پیام پہنچانے والے, ان کو بھی نہیں بخشا, ٹکڑے ٹکڑے کیے, اور سب ٹکڑے ٹکڑے ہوئے, کٹے مرے. تو اس قسم کے واقعے سے پھر اللہ تعالیٰ نے فطرت کو عمل میں لایا, جب قوم کاٹی تو کٹے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالے, نہیں جلے, صرف 16 سال 17 سال کی عمر کے لڑکے ہیں ابھی جب یہ واقعہ ہوا تھا. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام پر, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند پر چھری چلائی گئی, فطری طریقہ پورا اختیار کیا گیا, چلتے ہوئے نظر آئی, لیکن چھری کاٹی نہیں, آپ کٹے نہیں, وہ آگ میں ڈالے گئے, آپ جلے نہیں. دونوں چیزیں جو ہوئے ہیں وہ آئین فطرت ہے, قانون قدرت ہے. حساب و کتاب جو ہوں گا رب العزت کے پاس ہوں گا. جو فطرت کے خلاف ہوا ہے وہ قدرت ہے, وہ معجزہ ہے. تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی پیغمبری کا اہتمام حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر ہر آنے والے نبی کے ساتھ, ان کی امتوں کے سامنے تذکرے کے ساتھ پورا اہتمام ہوتا ہوا اعلان ہوا تھا. لہذا خطاب راست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے, آپ کے خاطر ہم نے کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ خطاب صرف راست امت سے نہیں, صرف پیغمبر سے. اور امتوں کو بتانا ہے کہ تمہارا پیغمبر وہ ہے جس کا مقام مرتبہ تمہارے رب کے پاس وہ ہے, اس پیغمبر کے امتی تم ہو. جس گھر کا فرد ایک ملک کا حکمراں ہو, اس گھر کے ہر فرد کی قدر و قیمت بڑھ جاتی ہے. اس کے پاس خادم اور نوکر بھی جو ہو اس گھر کا بالواسطہ, اس کی بھی قدر و قیمت عام انسانوں کے پاس بڑھ جاتی ہے.
اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و عظمت کا جو اہتمام خود رب نے فرمایا ہے, تو اس امت, اس کے امتی کو بھی اس امت پر اپنا قائم اور باقی رہتا ہو تو اس کے رب کے پاس بواسطے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام امتی کا بھی کی بھی قدر و قیمت ہے, سب سے بڑا مقام اور مرتبہ ہے پچھلے قوموں کے اوپر, دیگر اقوام کے اوپر, دنیا میں بھی آخرت میں بھی, کیونکہ دنیا کے تاریخی انداز الگ اور نرالے ہیں, جو قدرت کے آزمائش کے ہیں, آزمائش مرحلوں سے گزرنا پڑے گا, ان کے اندر آخری داؤ کے طور پر جان بھی لگانا پڑے گا, جان کو دینا بھی پڑے گا. لہذا خطاب راست پیغمبر سے, پھر اس کے بعد دوسرے سورے میں بالواسطہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم سے, خاندان سے, قبیلے سے لی علاقے ہو رہے ہیں. یہ دونوں سورے دکھنے میں شکل میں دو ہیں, حقیقت میں ایک ہیں, معنی کے لحاظ سے, مطلب کے لحاظ سے. سورہ فیل اور سورہ قریش دونوں ایک ہیں, جیسے سورہ زحا سورہ علم نشرہ مضمون کے اعتبار سے ایک, ترتیب گنتی کے لحاظ سے دو, لیکن یہ دونوں سورے کبھی گنتی کے لحاظ سے بھی ایک ہیں, کبھی گنتی کے لحاظ سے الگ, معنی مفہوم عنوان کے اعتبار سے ایک, الگ الگ نہیں. ایک کتابی شکل میں سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین میں سے اکثر کے پاس قرآن اپنے اپنے طور پر لکھا ہوا تھا, بعضوں کے پاس جو لکھا ہوا تھا سورہ فیل کے بعد بغیر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے سورہ قریش, فجعلہم کعصف مأکول لإیلاف قریش إیلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. یہاں تک مکمل ایک سورہ. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ایک پوری قرآن شکل دی سارے صحابہ کے اجماع و اتفاق کے ساتھ اور دیگر کے پاس بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ, یہ دونوں صورتیں الگ الگ کہ مضمون مطلب کے لحاظ سے دونوں ایک ہی. ایک واقعے کے حصے کو بیان کرتا ہے, ایک واقعے کے نتیجے کو بیان کرتا ہے, نتیجے سے حاصل ہونے والے سبق اور درس کو دیتا ہے امت کے لیے. اس اعتبار سے دو الگ ہو گئے. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا وقت اللہ تعالیٰ کو جب منظور ہوا, اس کے انتظامات فرماتے رہے, تو یمن کے اندر جو بادشاہت چلتی تھی ہمیری خاندان, ملوک ہمیر کہتے ہیں, جیسا یہ نظام خاندان چلا تھا, اس ملوک ہمیر کا آخر بادشاہ حکمران زو نواس نامی شخص تھا, بڑا ظالم واقع ہوا تھا, ظالم حکمران ہر وقت دنیا میں آتے اور جاتے رہے ہیں, جب آتے ہیں قوم کے بڑے حصے کے اوپر ظلم و زیادتی کے آثار چھوڑ بھی جاتے ہیں, جب کرتے ہیں تو ہوتا بھی ہے, نتائج بھی ظاہر ہوتے ہیں. اس وقت دین حق پر قائم رہنے والے, یعنی اسلام پر قائم رہنے والے جو لوگ تھے, توحید پرست تھے, دین تھا نصرانی عیسائی, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام, یمن کے اندر عرب بھی تھے عیسائی بھی تھے, اس نے زو نواس نے عیسائیوں کے اوپر قتل و غارت گری کے پہاڑ توڑ دیے, برسا دی.
سورۃ البروج میں جو واقعے کا تذکرہ ہے, اصحاب الاخدود النار جس کو ہم پڑھتے ہوئے آگے بڑھے, وہ بھی اسی کا تذکرہ ہے. یہ ذو نواز کو راکا ہی ہے جو خندق کھود کر آگ بھر کر لوگوں کو صرف اس بنیاد کے اوپر کی اللہ کی توحید کا اخراج جو کیے تھے ان کو ہٹانا چاہا, جو جو انکار کیے ان کو اس میں ڈالا, جلایا اور جلے, جس کی تعداد روایتوں میں آتی کہ کم و بیش 20,000 افراد کو زندہ جلایا ہے. ایک دو نے 20,000 افراد کو جلایا. تو اس ذو نواس نے اس واقعے کے بعد اس میں ایک دو فرد جان بچاتے ہوئے بچ بچا کر ملک یمن سے فرار ہو گئے, ملک شام پہنچے. ملک شام کے حکمراں سے جا کر معروضہ کیا اس قسم کا ظلم و زیادتی یمن کے اندر نصرانیوں کے ساتھ صرف دین کے پر قائم رہنے کی بنیاد پر ہوئی ہے, اس طرف آپ کی توجہ کی ضرورت ہے. اس نے ایک خط لکھا حبشہ کے بادشاہ کو, وہ نصرانی تھا اور یمن کے بازو تھا, یمن سے قریب تھا. جب اس نے بھی سنا کہ نصرانی ہونے کی بنیاد کے پر یہ سب کیا گیا ہے, یہاں طاقت کا استعمال کرنا چاہیے, دو مضبوط اپنی فوج کے لوگوں کا انتخاب کر کر فوج کو دے کر بھیجا. ان کے ناموں کا بھی تذکرہ آتا ہے, ایک کا نام ارباد, ایک کا نام اب رہا. یہ لقب ہیں, اصل نام ان کے بھی الگ الگ ہیں. انہوں نے ہلا بول دیا, چڑھائی کی یمن پر, پورے یمن کو قبضے میں لیا. یمن میں قتل و غارت گری ہوئی, زو نواز جان بچاتے ہوئے یمن چھوڑ کر بھاگا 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 بھاگا, آخر میں سمندر میں گر کر غرق ہو کر مر بھی گیا, ہاتھ نہیں لگا. جب یمن ہاتھ میں آنے کے بعد, یہ تو قاعدہ ہے, لو کان فیہما آلیہۃ الا اللہ لفسدتا, اللہ نے بھی توحید کا سبق, ساری کائنات کا حکمراں حاکم صرف اور صرف ایک ہے, دو نہیں, پھر تم شبہ کیوں کرتے ہو, توحید پر قائم کیوں نہیں رہتے ہو؟ اگر دو ہوتے تو کائنات کا نظام ایک جیسی کیفیت پر باقی کیسا رہتا, ٹکراؤ ہوتا تھا؟ یہ نہ ہونا خود, ایک نظام پر چلنا خود اللہ وحدہ لا شریک ہے سب سے بڑی واضح دلیل ہے, پھر تم شرک کیوں کرتے ہو؟ یہ وضاحت ہے. اب ملک یمن کے اندر دونوں طاقتور اربات اور ابرہا, اب دونوں کے دونوں کہ میں حاکم بنوں, میں حاکم بنوں, دونوں میں بھیڑ گئی. نتیجے میں اربات کا قتل ہو گیا, ابرہا غالب ہوا, اب سارا یمن ابرہا کے ہاتھ میں. حبشہ کا بادشاہ ابرہا کچھ یہاں کا والی اور گورنر بنا کر یہاں کی ساری حکمرانی اس کے حوالے کر دی. اب حکومت چل رہی ہے ابرہا کی, زیر نگرانی حبشہ کے بادشاہ کے تحت. یمن کے اندر عربوں کی ایک بڑی کثرت, سارے عربوں کے اندر شرک ان کی نس نس میں بس گیا تھا ضرور, لیکن دین ابراہیم کا دعویٰ ان کے پاس تھا, خانہ کعبہ کی عظمت, حج وغیرہ کا اعتقاد, اس کے مراسم کو ادا کرنا. یہ اور بات ہے کہ خرابیاں پیدا کر لیا تھی, اسلام آ کر صرف خرابیوں کو دور کیا. ان کے جو طریقے تھے, جو خانہ کی تعظیم, تو خانہ کعبہ کی تعظیم باقی رکھا, حاجیوں کی خدمت عبادت کا درجہ دے کر باقی رکھا, حاجیوں کو کھلانا پلانا, پانی وغیرہ کا انتظام کرنا, اسلام نے آج بھی باقی رکھا. جو طریقے غلط تھے اس کو ختم کیا سکتے.
سب ختم کر کے بتایا کہ بتبیو ملت ابراہیم حنیفہ, یہ دین ابراہیمی ہے, تم نے بگاڑ دیا تھا. آخر زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر ہم نے اس دین ابراہیمی کی اصلاح کر کے دے دیا تمہارے ساتھ. تو یہ ہمیشہ حج کے عنوان سے بڑا اہتمام کر کر, بس آج بھی پوری دنیا کے اندر اس کا بڑا اہتمام مہینوں پہلے سے ہونے لگتا ہے حجاج کے لیے. وہ اہتمام زمانے جاہلیت میں بھی چلتا تھا. ابراہ کو اچھا نہیں لگا, انہیں کہا ٹھیک ہے اس سے ایک بڑا کنیسہ بنا دیتا ہوں, یعنی گرجا گھر. بڑی رقم لگایا ہے, تعمیر کا عمدہ نمونہ بنایا. تفسیری روایتوں میں وضاحت ملتی ہے کہ اتنا بلند و بالا بنایا کہ اس کے آخر اوپر کوئی ایک انسان چڑھ کر نیچے اگر دیکھتا تو نیچے کا انسان کی شناخت ہو نہیں پاتی تھی, بلکہ دکھتا نہیں تھا. سارے آسا تو کم و بیش دنیا باقی رکھتی ہے, اب اس کا وجود ہم کو نہیں ملتا وہ الگ بات ہے, کہ اس کا انجام کیا ہوا وہ بات الگ ہے. اس کے اندر سونے کا چاندی کا بھی زیادہ استعمال کیا, خوب دولت دے کر دیا. جب اچھا بن گیا تو اس کے بعد اس نے اعلان سرکاری طور پر کروا دیا کہ حج کے عنوان سے خانہ کعبہ کا جو رخ کرتے ہیں آج کی تاریخ سے کوئی اس عنوان سے سفر نہیں کرے گا. سرکاری حکم نامہ جاری ہو گیا. یہ عربوں کے لیے ناقابل برداشت تھا. اس حکم نامے کو کی تحقیر کرنے کے لیے, قبول نہ کرنے کا اظہار کرنے کے لیے ایک شخص نے گندا کر دیا وہ گرجا گھر کو اپنی گندگی سے, ایک روایت میں. اور ایک واقعہ میں ذکر ہے کہ اس کے قریب میں ایک مسافر گرو جماعت اس کے قریب میں کسی پکوان وغیرہ کے عنوان سے آگ جلائی, اتفاق سے اس گرجا گھر کو آگ بھی لگی, کافی متاثر ہو گیا. حکمراں کو ابراہ کو غصہ آیا, تحقیق پر اس ان کی تحقیق کی بنیاد پر یہ کرنے والا شخص ایک قریشی قبیلے کا ایک شخص ہے, یعنی عرب ہے, پھر عرب میں قبیلہ قریش کا ہے, قبیلہ قریش خانہ کعبہ کا مالک ہے, حکمراں ہے. ٹھان لیا کہ خانہ کعبہ کو جو ان کے پاس مقدس ہے اب وہ گرا کر رہوں گا, ویران کر دوں گا, تباہ کر دوں گا. ملک حبشہ کو لکھ کے بھیجا, وہ بھی جوش میں آ کر فوجی مدد بھیج دیا, جس میں سے ہاتھیوں کی ایک جماعت بھیجا, آٹھ تا دس ہاتھی, اس میں سے ایک ہاتھی قابل ذکر تھا جو غیر معمولی تھا, جس کا نام بھی محمود وغیرہ کا نام بتایا گیا ہے, جانوروں کے نام رکھتے ہیں. اب مقابلے کے لیے نکل پڑا. عربوں کے ساتھ ہوئے تو عربوں نے اس کے ساتھ جنگ بھی کی, مقابلہ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہے. عرب شکست دے سکتے تھے لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا, اللہ تعالیٰ چونکہ ابراہ کی شکست بڑی عبرتناک ہونا ہے اور ساری دنیا کو بتانا ہے وہ غیر معمولی ہونا ہے, نتیجے میں عربوں کے چند قبائل لڑے, شکست کھائے, پھر آگے بڑھا. نفیل بن حبیب کے نام سے اس قبیلے کے سردار کو گرفتار بھی کر لیا, قید کر لیا, ساتھ رکھا, غلبہ پایا, پھر آگے بڑھا, طائف کو پہنچا. طائف کے پاس وہاں کے عربوں نے کیا کیا, اس کی عظیم طاقت, اس کی قوت کے مقابلے میں تصفیہ کیا کہ ہم اس سے لڑ نہیں سکتے,
رڑ کر اپنی جان گوانا بیکار ہے, لیکن صرف یہ عہد کریں گے اس کے ساتھ صلح کریں گے کہ ہمارے پاس جو ہمارا سب سے مقدس عبادت گاہ ہے, جو بت ہے لات کے نام سے, دستور روح میں لات و عزا, سورہ نجم میں جس کا تذکرہ ہے, ان کے بتوں میں سے ایک بڑے بت کا نام ہے جو بڑا مقدس ہے, کہ اس کو چھیڑ خانی نہ کرے, وہ آگے بڑھے, ہو سکے تو ہم مدد بھی کریں. چنانچہ اس کو ایک کر لے کر وہ آگے بڑھا, انہوں نے ایک شخص کو بھی دے دیا وہاں سے جو ان کو راستہ بتاتے ہوئے خانہ کعبہ تک پہنچانے والا, وہ آگے بڑھے. وہ آگے بڑھ کر مکے کے قریب میں آ کر پڑاؤ ڈالا, پھر ان کو لڑنے کے لیے اور اپنے برے عزائم کا اعلان کرنے کے لیے بھیجا نمائندے کو. بات جب پہنچی, اب اس وقت سردار تھے اور والی متولی تھے خانہ کعبہ کے بھی عبد المطلب, بات یہاں تک پہنچنا ہے. انہوں نے جب طاقت قوت کا ذکر کیا تو نمائندے کو بول کر بھیجا, ہم تمام عربوں میں ایک دم سے اتنی طاقت بھی نہیں, لڑ بھی نہیں سکتے, لیکن ہمارے خانہ کعبہ کو کچھ ہونا نہیں, یہ اللہ کا گھر ہے. فلاں فلاں نمائندہ لے کر گیا, جانے کے بعد ذکر کیے تو طاقت کو دیکھ کر انہیں کہا, انہیں تو کھلا اعلان کر دیا کہ میرا مقصد خانہ کعبہ کو گرانے کا ہے. حبشہ کے بادشاہ نے جو ہاتھیاں دیا تھا, یہ گرانا آسان ہو جائے ہاتھیوں کی مدد سے, اسی عنوان سے ہاتھی بھیجے گئے تھے. آخر میں یہ فیصلہ کر دیا گیا حضرت عبد المطلب کی طرف سے اور دیگر قبائل کی طرف سے, کہ ہم خانہ کعبہ کی بستی کو خالی کر کر پہاڑوں میں منتقل ہو جاتے ہیں. آپ نے جو ہمارے جانور وغیرہ پکڑ رکھے ہیں, یہ ہمارا مال چھوڑ دیجئے, اب وہ اللہ کا عظیم گھر ہے, اب اللہ اپنے گھر کی حفاظت جو کرنا ہے سو کر لے گا, اس لیے کہ اب ہمارے ہاتھ میں اس کی حفاظت باقی نہیں رہی. یہ الفاظ ظاہر لفظ اللہ نے کہہ دی, اللہ تعالیٰ نے اپنی حفاظت اپنے گھر کی کی. یہ مفہوم قرآن میں جگہ جگہ ہے, کہیں کہا اللہ کر لینا ہے تو انسانوں کی ضرورت نہیں کر لیتے. سورہ محمد میں تو بڑے واضح انداز میں لو شاء اللہ مفت قرآن میں کہ ولا کے لیے بلا باز اپنے پاس, انسانوں تم کو جو لگاتے ہیں بھڑاتے ہیں وہ بھڑنا ہے تم کو, وہ لگانا چاہیے. دنیا ایسی چاہے ہم ایسے چلیں گے, اس اصول سے ہٹیں گے نہیں, دنیا اس اصول سے ہٹیں گے نہیں. اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس کی ضرورت بھی نہ ہوتی. اللہ کا مقصد ہے لیے بلا بعض بعض جیسے مرحلوں کے اندر تمہارے اندر رب کی تعظیم, رب کے حکم کو مانتے ہوئے رب کے لیے جینا, رب کے لیے مرنا, رب کے لیے باقی رہنا, اس کے لیے کون کتنی جرت کر کے مظاہرہ کرتا ہے, تاکہ مظاہرہ تمہارے درمیان میں خود واضح ہو جائے کہ تم تمہارے رب کے پاس کس درجے کے حامل ہو. ابدی دوامی زندگی کے وقت پر تمہارا رب ہر انسان کو جو منزل عطا کرنا ہے, درجہ دینا ہے, اچھا یا برا, اچھائی کے اندر جو درجہ ہے, برائی کے اندر جو درجہ ہے, کون کس کے لائق ہے, خود تمہارے سامنے فیصلہ سامنے آ جائے. ورنہ حقیقت تو ہم جانتے ہیں, عملی طور پر تمہارے سامنے حجت پوری ہو جائے, لیکن بعض جگہ اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں ڈالا ہی نہیں, بھڑایا بھی نہیں, خود کر لیے, ایک سے زائد مرتبہ ہوئے. اسی قسم کا واقعہ یہاں ہوا, اب ساری ذمہ داری خود راست اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ میں لے لی, فطرت کے تقاضے کے مطابق بھڑنا تھا قوم, قوم نے ہاتھ اٹھا دی. چنانچہ اس واقعے کو پھر آگے بڑھیں گا جس کے اندر ہے, کیا تم نے نہیں جانتے, جانتے ہو نا کہ ہم نے تمہارے رب نے فیل والوں کے ساتھ کیا کیا, یعنی ابراہ کے لشکر کے ساتھ, علم یہ جال قید ہم فی تزلیل,
ان کی چال ان کی تدبیریں جو کچھ تھیں خانہ کعبہ کو اللہ کے گھر کو اڑھانے کے لیے سر تپا اس کو غلط کر دیا نشت و نابود کر دیا اس کے مقصد میں سے ذرہ بھی مقصد پورا ہو ہی نہیں سکا جب حضرت عبد المطلب نے جو متولی تھے سردار تھے وہ سارے قبیلے والوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہم لڑتے نہیں ہم اپنا مال لے کر ہٹ جاتے ہیں بلکہ بستی خالی کر دیتے ہیں پہاڑوں میں چلے جاتے ہیں چلے بھی گئے سارا میدان خالی اب تمہارا مقصد کیا کرنا ہے کر لو لیکن اتنی بات کہہ دیتے ہیں وہ اللہ کا گھر ہے اللہ تبار تعالیٰ اپنے گھر کی جیسا حفاظت کرنا ہے جو کرنا چاہے گا وہ کر لے گا یہ الفاظ کے ساتھ ہٹتے ہی پھر اللہ تبار تعالیٰ اپنا جو کرنا تھا کیے اب یہ لشکر کو آگے بڑھائے آگے بڑھنا چاہ رہا تھا ان کے ساتھ جس کو گرفتار کر کے لایا تھا انہیں ساتھ رکھا تھا راستہ بتانے کے لیے نفیل بن حبیب نامی شخص ہاتھی تو مانوس تھے انسان کے ساتھ اسی کے لشکر میں رہتے تھے جب یہ آگے بڑھنا چاہا ہاتھی کے کان کے پاس جا کر کان پکڑ کر اس کے کان میں کہے قدرت کو سنانا تھا سبق سمجھانا تھا ہاتھی کو سمجھا دیا سنا دیا کان میں انہوں نے ہاتھی سے یہی کہا جہاں سے آئے تھے لیٹ جاؤ کعبے کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنا یہ بلد امین ہے اللہ تعالیٰ کا مقدس گھر ہے یہاں برے ارادے سے آگے نہیں بڑھنا تم اپنے راستے کی طرف پلٹتے ہو اب تمہاری مرضی یہ الفاظ کہہ کر وہ ہٹ گئے اب رہا جب آگے بڑھانا چاہا ان کے الفاظ سنتے ہی ہاتھی جو کھڑا ہوا تھا زمین پر بیٹھ گیا اٹھاتے ہیں اٹھتا نہیں اٹھاتے ہیں اٹھتا نہیں اٹھاتے ہیں اٹھتا نہیں سلے حدیبیہ کے وقت میں بالکل ایسی قریب قریب ایک واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جو سلے حدیبیہ کے پاس اب آگے نہیں بڑھی وہاں بیٹھ گئی لوگ اٹھائے اٹھتی نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آیا وہ خود سے نہیں بیٹھی ہے وہ قدرت کی طرف سے حکمت سے بیٹھی ہے صلح حدیبیہ کے معاملات بیٹھا کے وہیں پر ہوئی جو تصفیہ ہوا قدرت کی طرف سے تھا اور اس ہاتھی کو جب کعبے کا رخ چھوڑ کر یمن کی طرف آگے چلنے کے لیے کہہ کر اٹھاتے ہیں فوراً اٹھتا ہے آگے بڑھنے لگتا ہے پھر اس جانب بڑھاتے ہیں تو بڑھتا ہے اس جانب بڑھائے تو بڑھتا ہے کعبے کی طرف بڑھاتے ہیں تو پھر بڑھ جاتا ہے ایک انچ بھی آگے قدم نہیں بڑھا سکتا اور یہ ضد کے اوپر ہے اپنے لشکر کو بڑھانے کے لیے پھر سمندر کی طرف سے رخ کرتے ہوئے پرندوں کا غول کا غول آیا جس کو قرآن نے کہا الم یجعل کیدہم فی تضلیل ارسل علیہم طیرن ابابیل ہم نے ان کے اوپر ابابیل پرندوں کا جھنڈ کا جھنڈ بھیج دیا ابابیل ہم جس سے مانوس سے چمڑے کی چڑی کہتے ہیں ابھی کچھ حال میں بھی مکے کو جانے کا اتفاق ہوا تو کچھ زیارت مقدسہ کے ساتھ چند ماہرین جماعی زبان لفظ کے ساتھ وہ تاثر دیتے ہوئے کہنے لگے کہ خانہ کعبہ میں جو چڑیاں اڑ رہی ہیں یہ چمڑے کی چڑیاں ہیں وہ حقیقت ابھی بھی ہے کہ چمڑے کی چڑیاں ہیں بڑی تعداد میں اندر چیئیں چیئیں چاند چاند کرتے اڑتے رہتے ہیں پرواز کرتے رہتے ہیں خاص طور پر مغرب وغیرہ کے وقت پر اندر آج بھی ہیں وہ گیٹ اس دعوے کے ساتھ بڑے بلند دعوے کے ساتھ کہنے لگا اجی یہ وہی ابابیل ہیں اسی کی نسل سے ہیں اس لیے خانہ کعبہ میں ہمیشہ رہتے ہیں آتے جاتے ہیں لیکن تفاسیر اور روایت کی حقیقت کے مطابق جو یہ ابابیل تھے یہ چمڑے کی چڑیا نہیں تھیں وہ ایک خاص قسم کی تھی
جس کو عربوں نے بھی آج تک دیکھا نہیں تھا کہ وہ کیا پرندے تھے. اس کی وضاحت تفصیل یہی پیش کی گئی کہ کبوتر سے ذرا چھوٹے تھے, پنجے انتہائی سرخ تھے, کنکریاں ایک چونچ میں, دو پنجوں میں دو کنکریاں, تو ہر پرندہ تین کنکریوں کے ساتھ آیا تھا, سجیل کے ساتھ, سجیل کی کنکریاں تھیں. سجیل کہتے ہیں کہ اچھے کیچڑ کو سکا کر آگ میں پکا کر سخت کر دیا جائے تو اس قسم کے یعنی کنکریاں تھیں. اور پھر انجام جو ہوا جس کے اوپر پڑا تو وہ زہریلا, جس کے اوپر پڑا وہ مرا, فوراً نہیں مرا, جسم سڑتے گلتے ہوئے مرا, زہر کے جیسا تاثیر, تو گویا زہر میں ڈوبی ہوئی اس قسم کا تھا. ہاتھی کے اوپر آپ بندوق سے پیر کیجیے, گولی اندر جانا مشکل, چمڑا مضبوط اور موٹا ہونے کی وجہ سے بندوق سے مارنا ہے تو اس کے اندر بھی مہارت کہ اس کے جائنٹ اور جوڑ کے پاس نشانہ لگا کر مارتے ہیں. خالی اس کے جسم کے اوپر آپ بندوق کی چڑھائے تو گولی اندر گھسنے والی نہیں. لیکن یہ کنکری ہاتھیوں کے اوپر بھی پڑی تو ہاتھی کے اوپر بھی بدن کو چیرتے پھاڑتے ہوئے چلی, پرندہ پکڑ کر چونچ سے چھوڑتا تھا. وہ قدرت کی طرف سے تھا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب ہجرت کے جانے کے وقت پر جب نکلے تھے, اس سے پہلے سارے عرب قبیلے گھیرا ڈال کر رکھے تھے. اللہ کا حکم ہوا تھا آپ سورہ یاسین کی ابتدائی چند آیتیں پڑھ کر ریت لے کر اس میں پھونک کر پھینکے. اس طرف لوگ تھے چونکہ آپ کے پورے گھر کے اطراف کا گھیرا, جب وہ ریت پڑی پورے گھیرے میں اطراف میں ہر ایک کی آنکھ میں پڑی, آگ لے کر یوں پھینکتے ہوئے نکلے تھے. خالی اللہ کے حکم کی اتباع فرمائے تھے بس. دیکھیے سورہ انفال میں اس کیفیت کو اللہ نے فرمایا کہ وما رمایتا اذ رمایتا ولکن اللہ رما محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ نے پھینکا. کہیں آپ یہ سمجھیں گے آپ پھینکے, آپ نے پھینکے ہم پھینکے, ہمارا حکم تھا تم کو ایسا کرو. دکھنے میں آپ کا ہاتھ تھا, ریت تھی, پھینکے تھے, پھینکے تھے ہم, آنکھوں میں گھس آئے تھے ہم. یہاں بھی ایسے تھا, دکھنے میں پرندے تھے, پرندے ڈال رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظام تھا. تو ترمیہم بحجارات, وہ پرندے اس کنکریوں کو جو سجیل کی تھیں مارنے لگے. رمیون کہتے ہیں تیر اندازی کرنا, تیر کھینچ کر مارنا. اب ظاہر تو پرندہ تو چونچ سے چھوڑے گا, پنجے سے جو پکڑا تھا چھوڑے گا. جو ہی پڑے فجا الحم کا عاصف معقول, جس کے اوپر پڑی پورے کے پورے لشکر کو کوئی چیز کھا کے کر کے مغز کو کھا کر چھلکے کو پھینک دیتی ہے, بھوسے کو پھینک دیتے ہیں. اس طرح کھائے ہوئے بھوسے کے معنی سب کے سب ہو گئے, چت ہو گئے, ایک قدم بھی برے ارادے ست خانے کا وقت اب لے کر آگے نہیں بڑھے. قدرت کی طرف سے یہ ہوا. کیوں ہوا اے پیغمبر آپ کے لیے کیوں ہوا؟ لیلاف قریش, قریش کو معلوم کرنے کے لیے, الفت پیدا کرنے کے لیے, ان کے مرتبے کو بڑھانے کے لیے قریش کے واسطے سے ذکر کر دیا. اس قریش میں جو انتخاب خداوندی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے, ان کے واسطے سے سارے کے سارے, اس لیے کہ ابھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نہیں. یہ واقعہ کب کا ہے؟ اسی واقعے کے سال ہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی, یہی محقق ہے. روایتیں بیسیوں ہیں جمہور روایت سے, اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. اس واقعے کے اب یہ اختلاف دنوں کی غلطی کا, دنوں کی تعداد کا, 17 دن کے بعد ہوئی, 25 دن کے بعد ہوئی, 50 دن کے بعد ہوئی,
یہ الگ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئی؟ یہ واقعہ اصحاب فیل کے وقت پر آپ کو وجود میں آنے کے لیے, دنیا میں ظاہر کرنے کے لیے یہ عظیم واقعے کو اللہ تعالیٰ نے وجود بخشا. یہ دلیل النبوہ ہے. اور یہ قبیلہ قریش کے ساتھ ہے, بالواسطہ سارے عربوں کے لیے اس نے ذکر کر دیا کہ لیے الا فی قریش, قریش میں الفت پیدا کرنے کے لیے الا فی. اب اس کے بعد سارے عربوں کا جو درجہ رتبہ اللہ تعالیٰ نے بڑھا دیا دنیا کی اس جانب سے اس جانب تک, کیونکہ مکے کے اندر کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں, فخر و فاقے والی کیفیت, حکمرانی کرنے والے عبد المطلب انہوں نے مشورہ دیا اپنے قوم کو تجارت کرو, تجارت کے لیے شام کو جاؤ, یمن کو جاؤ. اب یہ جہاں جاتے ان کے ساتھ جو رہتے, اب ان کی تعظیم, کوئی ڈاکو ان کے اوپر ڈاکہ نہیں ڈالتا, جہاں جاتے امن و امان. اب قدرت نے یہ انتظام فرما دیا, واسطہ درمیان میں آخر میں آنے والے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی ہے. تو سرما میں ایک جانب سفر کرتے, گرما میں ایک جانب کرتے, کیونکہ موسم کا لحاظ اعتبار کرتے ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام کر دیا, سب ہو گیا نتیجہ کرتے. لہذا اس خانہ کعبہ کا جو رب ہے اس کی عبادت کرو, بٹھاوے بتوں کو نہیں, تو شرک و پرستی کے جو چیزیں تم نے داخل کی ہیں اس کو ہٹاؤ. اب تمہارے لیے جو فخر و فاقے والی کیفیت تھی اس کو ختم کر کر تمہارے رب نے, علاقہ تو آج بھی وہی ناقابل کاش جیسا, لیکن دنیا کی ہر چیز ہر نعمت قدرت نے وہاں تک پہنچانے کے انتظام فرما دی. جو تمہیں کھلایا بھوک اور فاقے کو ہٹا کر فاقوں والی کیفیت میں بھی, اور بد امنی والی کیفیت میں اب امن والی کیفیت میں بدل دیا. اس کیفیت کے ساتھ لہٰذا یہ سورہ قریش اپنی زندگی کے ہر پریشانی میں, ہیبت میں, ہر چیز میں, روایات کے ساتھ, عمل کے ساتھ, ہر بے چینی والی کیفیت میں, ہیبت والی کیفیت میں, ہیبت ناک والے سفر والی کیفیت میں, ان تمام کی تمام چیزوں کے اندر اس کی تلاوت کی قواعد کا تذکرہ کم و بیش ہر مفسر نے روایتیں اس کے بارے میں قواعد لکھے ہیں, اسلاف سے لکھے ہوئے آئے. اور یہ ہیبت اور خوف بے روزگاری کا بھی اگر ہوتا کیوں نہیں, تو لہٰذا اس کی وضاحت کی ضرورت ہے. ہر قسم کی بے چینی کے لیے سورہ قریش کی تلاوت آج بھی ہر مسلمان کے لیے یہ اس کے لیے برابر ہے, ثابت ہے. چاہے سفر میں ہو, حضر میں ہو, سفر کی ضد کو حضر کہتے ہیں, یعنی سفر والی کیفیت نہ ہو تو حضر. تو اللہ تعالیٰ نے ان ساری کی ساری چیزیں امن کے عطا کرنے کا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ عطا فرماتے ہیں.